हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम मोहतरम चौहान साहेब। मुझे कल आपका ये मैसेज पढ़ के बड़ा अफसोस हुआ कि आपने कहा कि जी 50 साल में जाहिद साहब ने क्या किया है। बहुत हैरत हुई मुझे कि आप माशाल्लाह अच्छे खासे पढ़े लिखे प्रोफेसर आदमी हैं, ठीक है। आपको अभी तक ये नहीं पता चला कि जाहिद साहब ने क्या किया। मोहतरम जाहिद साहब ने वो कुछ किया है जो प्रॉफिट मोहम्मद साहब भी नहीं कर सके। एक किताब दी गई थी उनको जिसका नाम कुरान है, वो इतना ना कर सके कि उस कुरान को अपनी जिंदगी में जो कलाम उतरता रहा उसको लिख कर उम्मत के लिए छोड़ जाते। ये कारनामा था उनका। इतनी अजीम किताब दी गई बकौल आपके, जिसका शोशा भी बकौल आपके चेंज नहीं हो सकता। उस किताब को वो अपनी जिंदगी में लिख कर उम्मत के लिए नहीं छोड़ के गए। ये किया उन्होंने। जाहिद साहब ने अभी तक को 30 से ज्यादा लोगों को खुदा से मिला दिया है। 30 से ज्यादा लोग जो हैं उनका खुदा के साथ जिंदा और जावेदां तल्लक बना दिया है। ये किया था आपके प्रॉफिट साहब ने, जो पिछले आदम के अंदर एक प्रॉफिट आए थे, ठीक है, जिनके ऊपर जान और माल निसावर करने के लिए आप तैयार होते हैं। ये काम मिर्जा साहब ने किया था, इमाम मेहदी साहब ने। ये काम अब मोहम्मदी जो याया हैं उनसे भी नहीं होना। 24 साल से कितने लोगों को खुदा के साथ उन्होंने मिलाया है। मुझे चौहान साहब आपकी समझ नहीं आती कि आप इतने यार माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं। आप कैसे तसव्वुर में ला सकते हैं कि जर्मन लोग, इटालियन लोग, ये कोई इंडिया का, कोई पाकिस्तान का, कोई कहाँ का अलग-अलग जुबानें बोलने वाले लोग जो हैं वो सारे के सारे ही झूठ बोल रहे हैं। सब मतलब लगव बातें कर रहे हैं कि हमसे खुदा मिलता है, ठीक है। कुछ सोचें समझें। ये एक दौर का 6000 साल जो हैं वो खत्म हो गए हैं। 6000 साल में प्रॉफिट मोहम्मद साहब जो आए थे आखिरी उस शरीयत लेकर, वो शरीयत नाकाम हो गई है, खत्म हो गई है। कुछ नहीं, किसी जगह पे भी वो कारआमद नहीं रही। किसी एक मोहल्ले में, एक कूचे में वो दिखा दें, गली में दिखा दें कि कहां वो शरीयत को वो नाफज कर सके हों। आपके लिए ये तोहफे दे गए हैं वो जाते जाते कि जी गजवा हिंदवी करना। अब ये उनकी उम्मत जो है दुनिया की बदतरीन उम्मत, बदतरीन, लड़ाकी तरीन, खबीस तरीन उम्मत बन चुकी है। ये उम्मत अब गजवा हिंदवी करने के लिए तैयारियां कर रही है। ये आपको दे गए हैं। फिर आपके पीछे, अपने पीछे ऐसे लड़ाके लोग छोड़ गए हैं कि जो मासूम मुल्कों पे, जिन्होंने कुछ भी नहीं किया, उनके साथ कोई ज्यादती नहीं की, उनके ऊपर वो हमले कर करके, रातों को उनको कत्लो गारत करके और उनके मुल्कों के ऊपर जो है हमले करके उनको कब्जों में लेकर और उनको फतूहात का नाम दिया जाता रहा है। ये उम्मत पैदा करके गए हैं वो, जो आपको भी बहुत अच्छी तरह पता है। तो उम्मीद है कि आप कुछ अपनी आंखें खोलेंगे और सोचेंगे कि मैं क्या कह रहा हूं, कि ये कोई मजाक नहीं है कि भाई एक या दो बंदे को ख्वाब आ गया या एक या दो बंदे को कोई जनाब वो गलती कर गया। यहां तो जनाब अब दर्जनों के हिसाब से लोग ऐसे हैं कि खुदा उनके साथ मिलता है, खुदा उनके साथ कलाम करता है, खुदा उनसे बात करता है, वो खुदा से बात करते हैं, खुदा उनको जवाब देता है। ये कहां आपके प्रॉफिट मोहम्मद साहब के मानने वालों में पैदा हुआ था, जरा बताइएगा। और मिर्जा साहब के मानने वालों में ये पैदा हुआ था, और उसके बाद उनके जकी गुलाम जो हैं उनके मानने वालों में ये चीज पैदा हुई है। जरा इसका जवाब दीजिएगा। और मुझे आपको मैं बार बार मैसेज क्यों करता हूं, मुझे आपसे दिली हमदर्दी है।
مجھے ہمدردی ہے آپ سے کہ آپ ایک پڑھے لکھے بندے ہیں اور آپ سمجھدار ہیں. آپ کو سمجھ جانا چاہیے کہ یہ کوئی مذاق نہیں ہو رہا یہاں پہ. ٹھیک ہے، یہ کوئی ہنسی مذاق نہیں ہو رہا. پھر ان لوگوں نے دیکھ دیکھ کر خدا کی جس شکل میں ان کو نظر آتا رہا انہوں نے اس کا اسکیچ بنا لیا. اس کے اوپر بھی آپ کو اعتراض ہے جی یہ جناب ایک کیا یہ مشرکانہ کام کر دیا ہے. وہ مشرکانہ کام کہاں سے کر دیا؟ جب خدا نظر آئے گا لوگوں کو تو وہ جب دیکھیں گے کہ یہ شکل تھی اس کی تو ان کو ایک پختہ ان کے یقین ان کے دل میں آ جائے گا کہ یہی خدا تھا ہم نے دیکھا. اور ایسے ہو بھی رہا ہے. بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے دیکھا ہے اور پھر تصویر کو دیکھتے ہیں کہتے ہیں یہی خدا ہے. تو یہی خدا ہے جو ہم نے دیکھا تھا. یہی خدا ہم نے 92 میں دیکھا تھا یا پہلے دیکھا تھا یا جو بھی بعد میں دیکھا ہے یہی خدا ہے. تو مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ آپ کس مذہب کے اوپر قائم ہیں جو ایک ظالمانہ نظام وہ دے کے گئے ہیں. صحابہ ان کے جو تھے انہوں نے ظلم پہ ظلم کیے ہیں. کبھی جناب وہ فلسطین کے اوپر چڑھائی، کبھی ایران کے اوپر حملے، کبھی جناب اسپین کے اوپر حملے، کبھی افریقہ کے دوسرے ملکوں پہ حملے، کبھی جناب ہندوستان کے اوپر حملے. بھائی ہندوستان نے کیا اکھاڑا تھا ان کا؟ یہاں کیا لینے آئے تھے؟ ایران پہ کیوں حملے کیے تھے؟ ایران نے کیا بگاڑا؟ اسپین نے کیا بگاڑا ان کا؟ تو یہ ایک ظالم قوم چھوڑ کے گئے ہیں وہ. اور سب سے بڑا جو کام غلط کر گئے ہیں وہ یہ کر گئے ہیں کہ خدا نے ان کو کلام دیا ایک کتاب کی شکل میں. اس کو کتاب کی شکل میں تشکیل نہیں دے کے گئے، لکھ کے نہیں گئے کہ یہ خدا کا کلام ہے. اس کو مکمل لکھ کے نہیں گئے. ان کی زندگی کے بعد ان کو جلایا جاتا رہا، کئی جگہ پہ جلایا. اگر وہ خدا کا کلام تھا تو اس کو کون ذلیل انسان جلا سکتا تھا؟ ان کو پتا تھا کہ یہ خدا کا کلام نہیں ہے. پھر اس کے بعد 30 سال کے بعد ادھر ادھر سے انتہائی بے ترتیبی سے کلام کو اکٹھا کیا گیا، جس میں بہت سارا انسانی کلام شامل ہو گیا. اگلی صورتیں پیچھے، پچھلی صورتیں آگے. جو سب سے پہلا جو رسول اللہ کے اوپر الہام نازل ہوا تھا وہ کیا تھا؟ عقل مند کے لیے اشارہ ہی کافی ہے. سب سے پہلا جو الہام نازل ہوا تھا وہ کیا تھا؟ اقرأ باسم ربک الذی. وہ اب سوچیں، دیکھیں قرآن میں کہاں ہے. یہ تو ترتیب ہے انہوں نے دی، اور یہ انہوں نے مطلب خباستیں کی ہیں خدا کے کلام کے ساتھ کہ اس کو زندگی میں اکٹھا کروا لیتے. نہیں وہ کر سکتے، وہ بہت مصروف تھے، یا مطلب 13-14 بیویاں تھی، تبلیغ بھی بہت کرتے تھے، لیکن جو خدا کا کلام ان کے پاس آیا وہ اکٹھا نہ کیا. کتنا بڑا غلط کام کیا. اور دوسرا ظلم جو امت کے اوپر یہ کر گئے ہیں کہ میرے بعد اب کوئی نبی آ ہی نہیں سکتا. مرزا صاحب نے آ کے بتھیری کوشش کی کہ نہیں، ان کا میں کہنا یہ تھا کہ جناب وہ امتی نبی آ سکتے ہیں، شریعتی نہیں آ سکتے، یہ ہے وہ ہے. وہ ان کی محمد صاحب کی امت نے ان کو کہا جناب ہم کیا کہتے ہیں ہاجرہ کے لال کی بات سنیں، یا ہم اپنا مرزا صاحب کی جو وائف بیوی ماں تھی ان کا نام میرے ذہن سے نکل گیا میں کہ ان کے لال کی بات سنیں. انہوں نے صاف انکار کر دیا ان کو ماننے کے لیے. تو یہ ظلم کر کے گئے ہیں وہ. اور یہ بہت ظلم، اگر بہت برا لفظ آپ کو لگتا ہے تو یہ کہہ جائیں کہ بہت عظیم غلطیاں کر کے گئے ہیں اپنی زندگی میں، جو کہ بہرحال بشری غلطیاں تھیں. اس میں کوئی شک نہیں، اس کا کوئی منکر نہیں کہ وہ خدا کے رسول تھے، لیکن وہ بشر تھے اور انہوں نے یہ بہت غلطیاں کی کہ خدا کے بھیجے ہوئے کلام کو اپنی زندگی میں اکٹھا نہ کیا. اور پھر یہ امت کے اوپر ظلم کر گئے کہ جناب میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا. اور مزید یہ ظلم کر گئے کہ فلانا غزوہ میری زندگی اگر اور ملتی تو میں کر دیتا، فلانا مل جاتا. تو وہ پھر بعد میں امت نے چل پھر لوگوں کے خون کیے ہیں جگہ جگہ جا کر. اور لوگوں کی عورتوں کو، دوسری قوموں کی عورتوں کو انہوں نے بنایا ہے غلام، اور لا کے پھر صحابہ میں بانٹتے رہے، اور بچوں کو جناب غلام بنا کر. تو ان کو یہ تو سلوک ہے، یہ آپ کا اسلام ہے. اور یہ اسلام کی جہاں توحید کا پیغام پہنچا کے گئے وہاں
10 قسم کے اور کام غلط جو ہیں وہ ہوئے ہیں اس قوم سے، اور وہ سدھرنے والے نہیں ہیں اب کہ وہ سدھر جائیں گے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ایک کیا 10,000 ذکی غلام آ جائیں نا، ہر گھر میں ایک ایک ذکی غلام بھی پیدا ہو جائے، پھر بھی یہ امت سدھرنے والی نہیں. آپ یہ بات بہت اچھی طرح جانتے ہیں، اس کا اقرار بھی کر لیں. خدا تعالیٰ آپ کا ساتھ دے، خدا آپ کو ہمت دے، خدا آپ کے ساتھ زندہ تعلق پیدا کر لے، پھر تاکہ آپ کو یقین محکم ہو جائے. خدا حافظ. السلام علیکم.